السلام علیکم پیارے ویورز، امید کرتا ہوں آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیں تاکہ آپ تک ہر آنے والی نئی نوٹیفیکیشن اپڈیٹس پہنچ سکیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے کسی مسلمان کے عیب پر پردہ ڈالا، پردہ کیا، تو اللہ تعالی قیامت کے دن اس کے عیبوں پر پردہ رکھے گا۔ اللہ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں دنیا و آخرت دونوں جہانوں میں کامیابی عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔